बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वी न्यूज़ के प्रोग्राम वी टॉक में आज हम बात करेंगे पाकिस्तान को इस वक्त सबसे बड़ा जो मसला दरपेश है वो उसके ब्रेन ड्रेन का है। पाकिस्तान की जो एजुकेटेड यूथ है वो बाहर जाने को तरजीह दे रही है, और जब ब्रेन ड्रेन होता है तो इसका मतलब ये है कि जो सोचने समझने वाला और प्रोफेशनल जहन है, जो काम करने वाला जहन है, जो यूथ है, उसका बड़ा हिस्सा बाहर जा रहा है। और ये एक अलार्मिंग सूरत हाल है, क्योंकि ये 2021 में 2.5 लाख थे जो लोग, ये ब्यूरो ऑफ इमिग्रेशन की के डाटा के मुताबिक बता रहा हूँ कि 2021 में ये 2.5 लाख थे, 2017 में 5 लाख तक गए हैं, लेकिन 2.5 लाख की एवरेज रही है। उसके बाद 2022 में ये 8 लाख तक चले गए हैं, और 2023 में ये 9 लाख की फिगर को टच कर रहे हैं। तो ये एक अलार्मिंग सूरत हाल है। इस पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं मारूफ दानिश्वर इंटेलेक्चुअल सैयद वासिक साहब। शाह साहब, ये बताइएगा कि पाकिस्तान की जो इस वक्त की पॉलिटिकल सूरत हाल है, जो हमारी मईशत है वो बैठ गई है और अनसर्टेनिटी है, गैर यकीनी सूरत हाल है मुल्क की। तो इसमें ज़ाहिर है कि यूथ के लिए बस यही है कि हम अपने रोज़गार के लिए या बेहतर मुस्तकबिल के लिए बाहर जाना चाहते हैं और जा रहे हैं। तो इस सूरत हाल में क्या कहेंगे? क्या हमारे नौजवान को यही रास्ता उसके लिए बच गया है कि वो अब यहाँ से बाहर जाए? वसाली मॉडल हाई स्कूल गुजरात ने तालीम और तरबियत में बेहतरीन नताइज पेश किए हैं। सीखने, सिखाने, समझने और आगे बढ़ने का पाकीज़ा माहौल, जहां स्टूडेंट्स की दीनी, इखलाकी और इल्मी शख्सियत की डेवलपमेंट हो। इम्तिहानात की भरपूर तैयारी और रिविजन, निसाबी और हम निसाबी सरगर्मियों पर यकसा तवज्जो, तमाम आलात और सामान से आरास्ता साइंस लैब, तलबा तालिबात के लिए अलहदा प्लेग्राउंड्स, मियारी सहूलतों के बावजूद फीस इंतहाई मुनासिब। वसाली मॉडल हाई स्कूल, कमर्शियल भी रोड, गुजरात। देखिए, पहले तो हमने देखना है कि जो पाकिस्तान की पॉपुलेशन है उसमें 1/3 से ज़्यादा इस टाइम यूथ है, जो कि आप 2/3 से ज़्यादा यूथ है, जो कि यहाँ पे 64% जो है वो बनते हैं जो पाकिस्तान में 30 इयर्स या उससे कम जो है इस उम्र से जो तल्लुक़ रखते हैं। अब ये एक बहुत बड़ी स्ट्रेंथ है, और इस स्ट्रेंथ को अगर पॉजिटिवली यूटिलाइज़ किया जाए तो पाकिस्तान इस क्राइसिस से बाहर भी आ जाता है। लेकिन सवाल फिर पैदा होता है कि एक्चुअली हमारे क्या इस प्रॉब्लम क्या है जिसकी वजह से हम अपनी यूथ को यूटिलाइज़ नहीं कर पा रहे, और उनमें जो है ये मायूसी बढ़ती जा रही है पाकिस्तान के फ्यूचर के हवाले से, और पाकिस्तान से निकलना ही अपनी अफ़ियत समझते हैं। तो सबसे पहली तो बात ये है कि ये हमें एक्नॉलेज करना चाहिए कि पाकिस्तान की बेशतर जो यूथ है, बल्कि मैं तो सारे ही अब कहूँगा, मैं जिससे भी पूछता हूँ, क्योंकि मैं लॉ कॉलेज में टीचिंग भी करता हूँ, मैं जिससे भी पूछता हूँ वो यही कहते हैं कि हमने बाहर जाना है। यानी कोई नौजवान मुझे ऐसा नहीं, इंक्लूडिंग मेरे अपने बेटे के, जो कहते हैं कि हमने यहाँ से जाना है। अब क्या ग्राउंड पे भी वाकई यही सूरत हाल है कि यहाँ से भाग जाना चाहिए, या काफ़ी अभी अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पे मौजूद हैं और सिर्फ एक माहौल क्रिएट हो गया है या एक पेसिमिज्म क्रिएट हो गया है? तो इस पे एक्चुअली बात करने की ज़रूरत है। मेरा ये ख्याल है कि पाकिस्तान का जो फ्यूचर है, अगर अभी भी हम पॉलिटिक्स से निकल के पॉलिसीज़ पे अमल करनी शुरू कर दें, को हम पॉलिसी बना लें, हमारी प्रायोरिटी जो है वो पॉलिटिक्स है, हमारी प्रायोरिटी जो है वो अपने मफादात हैं, जिसकी वजह से हम अपने नौजवानों को मायूस कर रहे हैं पाकिस्तान के मुस्तकबिल से। देखें, बाहर भी कोई हम कहते हैं कि बाहर कोई ये नहीं कि दरख्तों से पैसे लगे हुए हैं या आपका फ्यूचर जो है वो बहुत सेफ है। रिसेशन का दौर है पूरी दुनिया में, तो इस तरह नहीं है। ये बहुत ज़्यादा इसको ओवर रेट भी किया गया है, एग्जैजरेट भी किया गया है कि सिर्फ पाकिस्तान के नौजवानों का फ्यूचर जो है वो बाहर है, यहाँ नहीं है। लेकिन देखना ये है कि हमने ऐसे कौन से हालात पैदा किए हैं जिसकी वजह से ये मायूसी पैदा हुई है। तो मैं ये समझता हूँ कि सबसे पहले तो हमें ये देखना है कि क्या हम क्वालिटी एजुकेशन अपने नौजवानों को दे रहे हैं? तो इसका आंसर है कि हम बिल्कुल नहीं दे रहे। हम बिल्कुल इंटरनेशनल स्टैंडर्ड से बहुत नीचे हैं। उसके बाद हमारी कोई वोकेशनल इंस्टीट्यूशंस हमारे पास उस लेवल के नहीं हैं, हैं भी तो बहुत कम,
جس میں ہم نوجوانوں کو اسکلڈ ایجوکیشن دے سکیں تاکہ وہ اپنے فیوچر کو سیف سمجھ سکیں. پھر نئے دور کے جو چیلنجز ہیں جس میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے، جو کہ پوری دنیا جو ہے اس سے پریشان ہو رہی ہے کہ کیا آرٹیفیشل انٹیلیجنس جو ہے وہ ریپلیس کرنے جا رہی ہے ہیومن بینگ کو. اس پہ دنیا بھر میں یہ کام ہو رہا ہے، لیکن ہمارے ملک میں کوئی اس پہ دھیان نہیں دیا جا رہا، بلکہ ہمارے ملک میں تو ابھی یہ فیلڈ جو ہے اس کے بارے میں ابھی شروع نہیں ہوئی. سمجھے پاکستان کے اندر جو آئی ٹی ہے یا اس طرح ریلیٹڈ جو چیزیں ہیں وہ ابھی شروع ہی نہیں ہوئی. سو دیکھنا یہ ہے کہ ہماری پالیسی کیا ہے، ہم اپنی پالیسی کو جو ہے وہ کس طرح میک اپ کرتے ہیں، کہ ہماری پرائرٹیز کیا ہیں. تو انفارچونیٹلی ہماری پرائرٹیز جو ہیں وہ یہ نہیں ہیں. ہماری پرائرٹیز آج بھی وہ ہیں جو ہم نے آج سے جو ہے جو جب سے پاکستان بنا ہے جو ہم نے وہ بنائی ہوئی ہیں، وہی ہماری پرائرٹیز ہیں. جدید دور کے تقاضوں پہ ہم پورے نہیں اترتے. جی شاہ صاحب، یہ جو حالات ہیں، اور حالات میں ظاہر ہے کہ بہت بڑا رول دو بہت بڑے جو ایلیمنٹس ہیں، ایک پولیٹیشینس اور دوسری اسٹیبلشمنٹ ہے. ان کا رول ہے. حالات تو اب تو ظاہر ہے کہ ہائیبرڈ 2+0 چل رہا ہے. تو اس میں آپ سمجھتے ہیں کوئی وے آؤٹ ہمارے لیے ہے اور نوجوانوں کے لیے ہے کہ کوئی، ظاہر ہے کہ حالات تو تب بدلیں گے جب یہ جو لیڈنگ ایلیٹ ہے یہ ملک کو کسی پالیسی کی طرف، کسی ایسی پالیسی کی طرف جس میں لوگوں کی فلاح ہو، ویلفیئر ہو، اس کی طرف لے کے جاتے ہیں. تو کیا یہ جو صورتحال ہے اور یہ جو سسٹم اس وقت اسٹیبلش ہے، کیا اس سے نکلنے کی کوئی صورت پیدا ہو رہی ہے یا امکان موجود ہے؟ اس سے نکلنے کی صورتحال اسی وقت پیدا ہو سکتی ہے جب ہم اپنی سوچ ٹھیک کریں، ہم اپنی آئیڈیالوجی کو ریویو کریں. جو ہم اپنی آئیڈیالوجی بتاتے آئے ہیں اپنی یوتھ کو اور اپنے لوگوں کو بتاتے آئے، ہماری آئیڈیالوجی ریئلٹی بیسڈ ہونی چاہیے. دیکھیں ہم کہتے ہیں کہ ہم کشمیر کو ہم لے کر رہیں گے، ہم انڈیا سے ہم تجارت نہیں کر رہے. دیکھیں کشمیر کا ایشو اب بے شک اپنی جگہ پہ موجود ہے، اس پہ انٹرنیشنل قراردادیں بھی موجود ہیں، اس کو سالو بھی کیا جا سکتا ہے، اس کے لیے اسٹرائیو بھی کیا جا سکتا ہے. لیکن اس کا قطعاً یہ مطلب نہیں ہے کہ اس میں ہم لائن کھینچ دے کہ ہم نے انڈیا سے تجارت نہیں کرنی. دیکھیں چائنا اور انڈیا کا بھی بارڈر ایشو چل رہا ہے، لیکن ان کی تجارت چل رہی ہے. پرائرٹی کیا ہے دنیا میں؟ پرائرٹی یہ ہے اکانومی ریسورسز پیدا کرنا پرائرٹی ہے، تاکہ لوگوں کو جابس ملیں، تاکہ آپ کی انڈسٹری میں ترقی ہو. ہماری پرائرٹی کیا ہے کہ ہم کنفلکٹ بنایا رکھنا چاہتے ہیں، جس کی وجہ سے ہم کچھ مخصوص لوگوں کے جو ہے مفادات ہم اس کو سرو کریں، مخصوص اداروں کے مفادات کو سرو کریں، سینس آف انسیکیورٹی کریٹ کیے رکھیں اپنے لوگوں میں، تاکہ وہ جو ہیں وہ صرف یہی دیکھتے رہیں. دیکھیں اب فرق ہے سیکیورٹی اسٹیٹ میں اور ویلفیئر اسٹیٹ میں. جب ہم سیکیورٹی اسٹیٹ کے تصور سے باہر نہیں آتے اور ویلفیئر کی طرف دھیان نہیں دیتے، تب تک یہ مایوسی بڑھتی رہے گی اور تب تک ہم تباہی کی طرف جاتے رہیں گے. اور انفارچونیٹلی اس کا کسی کو احساس نہیں ہے. یہ جو لوگ اپنے مفادات کے لیے سر چل رہے ہیں نا، یہ جو سیاست دان ہیں یا جو ہائیبرڈ رجیم کی آپ نے بات کی، اس میں وہ خوش ہیں. ہائیبرڈ رجیم بنانے والے اس میں خوش ہیں، وہ سمجھتے ہیں ہم طاقتور ہیں، ہم اپنے مفاد پورے کر لیں. الٹیمیٹلی یہ سارے کے سارے لوگ بیوقوف ہیں اور الٹیمیٹلی یہ سارے لوزر ہوں گے، کیونکہ جب پاکستان لوز کرے گا یہ سب لوز کریں گے. پاکستان ہے تو ہائیبرڈ رجیم بھی ہے، پاکستان ہے تو یہ ادارے بھی ہیں. اور یہ آپ دیکھیں کہ ہم مایوسی کریٹ کر رہے ہیں اپنے نوجوانوں کے اندر. میں دیکھتا ہوں، پہلی دفعہ دیکھا ہے مجھے بڑا سخت اختلاف ہے ایک مخصوص پارٹی کے ساتھ بھی، لیکن لوگوں نے ایک ووٹ دیا ہے، لوگوں نے مینڈیٹ دیا ہے، انہوں نے آ کے ساری باتوں کو اگنور کر کے جو ایکسپیکٹیشن سے زیادہ جو ہے الیکشن میں ٹرن آؤٹ جو ہے وہ شو کیا ہے. لیکن کیا ہم ان کے جذبات اور احساسات اور ان کی جو وشز ہیں ان کا احترام کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے؟ ہم تو بالکل نہیں کر رہے. اور جب ہم کسی کی بھی اپنے عوام کی جو ہے ان کے رائٹس کا، ان کے احساسات کا بار بار خون کریں گے، تو پھر وہ کیوں یہاں رہنا پسند کریں گے؟ پھر کیوں یہ ہم اس خیالوں میں رہیں کہ یہ ملک ہمیشہ رہے گا؟ یہ ہمیشہ رہنے والی کوئی بات نہیں. بہت شکریہ جناب سید واسق علی ایڈوکیٹ معروف دانشور. بتا رہے تھے کہ برین ڈرین کی جو سالڈ ریزنز ہیں، ریاست پالیسی کی طرف نہیں ہے، ویلفیئر کی طرف نہیں ہے، وہ صرف اپنے انٹرسٹ، ساری جو اشرافیہ اس وقت قابض ہے
وہ صرف اپنے انٹرسٹ کو دیکھتی ہے. اور جو صورتحال ہے یہ مایوس کن ہے، اور اس مایوسی میں نوجوان ظاہر ہے کہ اپنا مستقبل محفوظ اگر دیکھتا ہے تو وہ بیرون ملک دیکھتا ہے. اور شاہ صاحب نے بتایا کہ بیرون ملک بھی کوئی بہت زیادہ صورتحال بہتر نہیں ہے، لیکن یہاں سے وہ سمجھتے ہیں کہ قدرے بہتر ہے. وی ٹاک میں اس وقت